बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, कैसे हैं आप? सब ठीक हैं? अज़ीज़ तलबा, हमारी जो है ना पिछले लेक्चर में हमने गज़ल स्टार्ट की थी। गज़ल जो है ना जिगर मुराद आबादी की, उसके पहले 3 शेरों की तशरीह हमने कर ली है। आज के लेक्चर में जो है ना हम अगले चंद शेरों की तशरीह करने की कोशिश करते हैं। तो शेरों की तरफ ज़रा देखिए, किताबें उठा लीजिए और किताबों से बागौर ज़रा शेर को पढ़िए, समझिए, सुनिए और उसके बाद अल्फाज के मायने, मुश्किल अल्फाज के मायने याद कीजिए, मफ़हूम तैयार कीजिए। इस तरह से आपको तशरीह भी जल्द ही याद हो जाएगी। बाकी आखिरी मरला रहता है तशरीह याद करने के लिए, वो हवाला जात होते हैं, हवालों के शेर होते हैं, वो भी तैयार हो जाते हैं जब आप तशरीह तैयार करते हैं। तो ज़रा देखिए कि हमारे पास शेर नंबर 4 है कि सिलसिला फितनाए क़यामत का तेरी खुशकामती से मिलता है। सिलसिला ताल्लुक़ फितना क़यामत का, क़यामत से ताल्लुक़ रखता है, क़यामत लगता है। तेरी खुशकामती, खुशकामती कहते हैं दराज कद को, लंबे कद को, ठीक है। कामती कद को, खुश लंबा यानी कि खुश कर देने वाला। तो यहाँ पर शायर जो है ना मफ़हूम में पेश करें कि ए महबूब तेरे तवील कद की क्या तारीफ़ करूँ, तेरे कद में मुझे सिलसिला क़यामत की झलक दिखाई देती है। तो यानी कि यहाँ पर शायर जो है ना एक अलग अंदाज में जो है ना एक महबूब की तारीफ़ कर रहे हैं, महबूब के दराज कद की तारीफ़ कर रहे हैं। पहले मिसरे में जो है ना महबूब के कद को फितनाए क़यामत से बता रहे हैं, दूसरे मिसरे में उसकी लंबे कद की जो है ना तारीफ़ कर रहे हैं कि लंबे कद को फितनाए क़यामत से जोड़ रहे हैं। तो तशरीह तलब शेर में शायर कहते हैं, आप ये लिखा करें अज़ीज़ तलबा, जब भी पेपर दें तो ये तशरीह तलब शेर में जो है ना शायर कहते हैं कि महबूब का सरो कामत यानी कि लंबा कद, सरो कामत होना, लंबे कद का होना आँखों में क़यामत का मंज़र बर्पा कर देता है। यानी कि इंसान की शख्सियत में दराज कद भी, लंबा कद भी जो है ना वो हुस्न में जो है ना हुस्न को दोबाला कर देता है, हुस्न को मज़ीद जो है ना वाज़ेह कर देता है। और क़यामत के हंगामे के सारे सिलसिले महबूब के हसीन तरीन बुलंद कामती से मिलते हैं। फिर वो कहते हैं कि महबूब का तवील कद क़यामत का मंज़र पेश करता है। महबूब के सरापाए हुस्न को देखकर अक्सर लोग बेहाल हो जाते हैं। कुछ ऐसे होते हैं जो महबूब के तवील कद के अंदर दुनिया तलाश करते हैं। हाँ, वो अपनी दुनिया तलाश करते हैं महबूब के खूबसूरती के अंदर। तो बाज़ ऐसे होते हैं जो महबूब की आँखों में खो जाते हैं। यानी कि कुछ शुअरा कराम ने अपने महबूब की आँखों की तारीफ़ की है, कुछ शुअरा कराम ने अपने महबूब के दराज कद की तारीफ़ की है, तो कुछ शुअरा कराम ने अपने महबूब के जो है ना दांतों की तारीफ़ करते हैं, कुछ उसके खुश अखलाक़ी की यानी कि तारीफ़ करते हैं। तो यहाँ पर कुछ ऐसे भी होते हैं जो स्याह जुल्फ़ों के असीर हो जाते हैं, जो महबूब के स्याह जुल्फ़ों के घायल हो जाते हैं, दीवाने हो जाते हैं, असीर हो जाते हैं। गर्ज़ ये लंबा कद, नशीली आँखें और जो है ना लहराती जुल्फ़ें इंसान को मशहूर कर देती हैं। तो मिर्ज़ा गालिब भी की शायरी को शायरी जो है ना एहसास को यूँ बयान करते हैं शायरी में, क्या कहते हैं कि तेरे सरो कामत से एक कद आदम, तेरे सरो कामत से एक कद आदम क़यामत के फितने को कम देखते हैं। तो बहरहाल इंसानी शख्सियत में कदो कामत को बहुत अहमियत हासिल होती है। शख्सी खूबसूरती पूरा सरापा मिलकर कदो कामत को तश्कील देता है। शख्सी खूबसूरती के साथ फिर कद भी हो, इंसान की खूबसूरती के साथ साथ इंसान का दराज कद भी हो, तो फिर वो क्या होता है, इंसान और ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देता है। बहुत से शायर हैं जिन्होंने महबूब के सरापा को मौज़े सुखन भी बनाया है। ऐसे शायर भी हैं जिन्होंने जो है ना मौज़ू सुखन अपनी शायरी में जो है ना शायरी का मौजू बनाया है महबूब के कद को। अक्सर शायरों के गज़लियात का मौजू ही महबूब का खूबसूरत और दिलरुबा सरापा ही है। बहरहाल इस शेर में बात यहाँ पर यही किया गया है कि महबूब का दराज कद जो है ना वो फितना क़यामत के सिलसिले से जा मिलता है, इनकी उसकी खूबसूरती में इजाफ़ा कर रहा है, क़यामत बर्पा कर रहा है। तो आगे देखें शेर नंबर 5, मिल के भी जो कभी नहीं मिलता, टूट कर दिल उसी से मिलता है। यहाँ पर फिर वही
پرانا سا روایتی سا انداز اپنایا جا رہا ہے شعراء کرام سے، جو محبوب کی طرف سے ملنے والے جو ہے نا لاپرواہی ہے، ظلم و ستم ہیں اس کے. تو یہاں پر محبوب کی لاپرواہی، بے نیازی، اس کے ظلم و ستم بیان کیے گئے ہیں کہ مل کے جو کبھی نہیں ملتا، دل پھر بھی ٹوٹ کر دل اسی سے جا ملتا ہے. مشکل الفاظ کی ذرا معنی دیکھ لیجئے کہ مل کے بھی، ملنے کے باوجود بھی، کبھی نہیں، کسی گھڑی نہیں، کسی لمحے نہیں ملتا، ٹوٹ کر نہایت شوق سے، ٹوٹ کر جب دل ملتا ہے نہایت شوق سے انسان ملتا ہے. تو اس سے مراد یعنی کہ اسی سے ملتا ہے، اسی سے ملتا ہے، میرا مراد محبوب سے ملتا ہے. مفہوم کی طرف آئیے ذرا. محبوب میرے سامنے ہو کر بھی مجھے نہیں مل پاتا، اس کے باوجود بھی میرا دل پورے شوق سے اسی سے ملنا چاہتا ہے. تو شاعر جو ہے نا وہ کبھی بھی اپنے محبوب سے ناراض نہیں ہوتا، چاہے وہ ظلم و ستم کرے، چاہے وہ نظر کرم کرے، ٹھیک ہے، چاہے وہ بے نیازی کرے، چاہے وہ محبت بھری نگاہ سے دیکھے. تو وہ کہتا ہے کہ اس لیے وہ یہاں پر یہی کہہ رہا ہے کہ مل کے بھی جو کبھی نہیں ملتا، ٹوٹ کر دل پھر بھی اسی سے ملنا چاہتا ہے. شوق میرا محبوب سے ملنے کا ہی ہے، چاہے وہ جتنا بھی ظالم کیوں نہیں. تو تشریح طلب شعر میں جو ہے نا شاعر کہتے ہیں کہ محبوب کی بے رخی دن بدن بڑھتی جا رہی ہے، اسی سے روز ملاقات ہوتی ہے، اور جو ہے نا اسی سے روز ملاقات ہوتی ہے اس سے، لیکن یہ ملنا اور نہ ملنا ایک جیسا ہی ہے. ان کے وہ ملتا تو ہے لیکن اس کا ملنا اور ملنا ایک جیسا ہی ہے. کیسے؟ کیونکہ محبوب بے رخی سے ملتا ہے، ملتا تو ہے بظاہر لیکن بے رخی سے ملتا ہے. اسی بات کو ایک شاعر نے کچھ یوں بیان کیا کہ ملنے کی طرح مجھ سے وہ پل بھر نہیں ملتا، دل اسی سے جا ملا جس سے مقدر نہیں ملتا. بہرحال دوسرے مصرے میں شاعر اپنی دلی کیفیت کو یوں پیش کر رہے ہیں. دوسرا مصرع کیا ہے کہ ٹوٹ کر دل اسی سے ملتا ہے، تو اپنے دل کی کیفیت بیان کر رہے ہیں کہ ٹوٹ کر دل اسی سے ملتا ہے. محبوب کی بے رخی کا اس کے دل پر کوئی اثر نہیں ہے، بلکہ اس کا دل نہایت شوق سے محبوب سے ملنے کو دوڑتا ہے، چاہے وہ جتنی بھی بے رخی کر لے. عاشق کا دل ہمیشہ محبوب کے لیے نرم گوشہ رکھتا ہے، جبکہ محبوب جو ہے نا ہمیشہ عاشق کے لیے بے اتنائی کا جذبہ رکھتا ہے. ٹھیک ہے، تو بقول شاعر جو ہے نا، شاعر بڑا خوبصورت انداز یہاں پر اپنا رہے ہیں. ایک اور شاعر جو ہے نا اسی کیفیت کو بیان کر رہے ہیں کہ بے وفائی بھی کرو تو معاف کر دیں گے تمہیں، چھوڑ دیں گے یہ جہاں ہم جب بھی تم فرماؤ گے. بہرحال تشریح طلب شعر میں شاعر احساس محرومی سے دو چار ہے. کیوں احساس محرومی سے دو چار ہے؟ کہ جو ہے نا ٹوٹ کر دل اسی سے ملتا ہے جو کہ کیا نہیں کر رہا، مل کے جو کبھی نہیں ملتا. تو اس لیے جو ہے نا احساس محرومی سے دو چار نظر آتا ہے. وہ محبوب کو ٹوٹ کر چاہتے ہیں، وہ اپنی زندگی کو جو ہے نا محبوب کے نام کر چکے ہیں، لیکن محبوب اس کے تمام تر احساسات کو کچل ڈالتا ہے. بہرحال نیکسٹ آگے شعر دیکھیے. شعر نمبر 6 ہے ہمارے پاس کہ کاروبار جہاں سنورتے ہیں، ہوش جب بے خودی سے ملتا ہے. بڑا خوبصورت جو ہے نا ایک حقیقی شعر ہے. اس میں دنیاوی کیفیت بتائی گئی ہے، انسان کی اپنی شخصیت کے متعلق بتایا گیا ہے. کاروبار جہاں سنورتے ہیں یعنی کہ دنیاوی معاملات جہاں بن جاتے ہیں، سنور جاتے ہیں. ٹھیک ہے نا، ہوش سمجھ کو کہتے ہیں. اور اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ عقل شعور کو کہتے ہیں بے خودی، اپنی ذات سے بے خبر ہو جانا. عقل اور شعور اگر عشق کے ہم نوا بن جائیں، عقل اور شعور جب عشق میں آ جائیں تو تمام دنیاوی معاملات راہ راست پر آ جائیں گے. ٹھیک ہے نا. تو یہاں پر تشریح طلب شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ دنیاوی معاملات کامیابی کے لیے ہم مختلف انداز اپناتے ہیں. دنیاوی معاملات میں کامیابی کے لیے ہم مختلف انداز میں اپناتے ہیں کہ کوئی بھی ہمارا دنیاوی مسئلہ ہو تو ہم اس کو کامیاب بنانے کے لیے مختلف قسم کے انداز اپناتے ہیں. زندگی کا کوئی شعبہ ہی کیوں نہ ہو، اس میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے ہمیں اپنی ذات کو بھولنا پڑتا ہے، محنت کرنی پڑتی ہے نا، اور دوسروں کی بھلائی کو مد نظر رکھنا پڑتا ہے. جیسا کہ شاعر مشرق ہمیں سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں لوگ وہی جہاں میں اچھے آتے ہیں جو کام دوسروں کے. تو اس لیے بے خودی کی جو منزل یہاں پر بتائی گئی ہے، ہوش جب بے خودی سے ملتا ہے تو بے خودی کی منزل پانے کے بعد جب ان تمام دنیاوی معاملات خود بخود سنورنا شروع ہو جاتے ہیں. کیسے؟ کیونکہ انسان اپنی ذات کو بھلا ڈالتا ہے، اور جب بھلا ڈالتا ہے تو اسی میں اصل کامیابی ہے انسان کی. جب انسان دوسروں کے لیے سوچتا ہے، دیکھیں ہیں لوگ وہی جہاں میں اچھے آتے ہیں کام جو دوسروں کے، تو کاروبار بھی وہاں سنورتے ہیں. ہوش جب بے خودی سے جا ملتا ہے تو انسان جب دوسروں کے لیے سوچتا ہے تو ذات خداوندی اس کی بھلائی کے بارے میں سوچتی ہے. جب انسان لوگوں کے بارے میں سوچتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسی انسان کے بارے میں سوچتے ہیں، اس کی بھلائی کے بارے میں سوچتے ہیں. جب انسان کے دل میں عشق کی شمع جلتی ہے، عشق اور شعور، عقل اور شعور، تو زندگی کی حقیقت سمجھ میں آتی ہے.
جب انسان کے دل میں عشق کی شمع، کس عشق کی؟ لوگوں سے بھلائی کرنے کا عشق، خدا سے عشق، نبی سے عشق، جو حکم خدا نے دیا، جو نبی نے بتایا، فرمان بتایا، جو سنتیں بتائیں، اس پر عمل کرنے کا عشق، جب یہ چیزیں ہوتی ہیں تو پھر زندگی کی حقیقت سمجھ میں آتی ہے۔ ہوش والوں کو خبر کیا، بقول شاعر، ذرا شعر سنیے کہ ہوش والوں کو خبر کیا کہ بے خودی کیا چیز ہے، عشق کیجئے پھر سمجھیے زندگی کیا کی چیز ہے۔ تو عشق کس سے کیجئے؟ خدا کی ذات سے، نبی کی سنت سے، نبی کی ذات سے۔ تو پھر دیکھیے کہ زندگی کیا چیز ہے، کہ ہیں وہی لوگ جہاں میں اچھے آتے ہیں کام جو دوسروں کے۔ تو عزیز طلبہ، آج کے لیے اتنے 3 شعر کافی ہیں، آپ جو ہے نا اسے اچھے طریقے سے تیار کیجئے، باقی شعر اور مشق جو ہے نا ہم اگلے لیکچر میں تیار کریں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔